रोटी कपड़ा और मकान का वो वादा हम पूरा करने जा रहे हैं और हमारे यहाँ आपके यहाँ जो जैकबाद में रहते हैं आप यहाँ वो सबसे ज़्यादा असर हो रहा है ये क्लाइमेट चेंज का और मौसमी तब्दीली का माहौलियात का आपका जो समर्स है दुनिया ने ये रिकॉर्ड किया है कि हम सबसे ज़्यादा असर हो रहा है ये क्लाइमेट चेंज का और मौसमी तब्दीली का माहौलियात का आपका जो समर्स है दुनिया ने ये रिकॉर्ड किया है कि सबसे जो गर्म जगह होता है हमारा जैकबाद। अब इसमें आपके लिए सब के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है कि कैसे आने वाले दिनों में हम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट करेंगे, अपना एग्रीकल्चर में कैसे हम इन्वेस्ट करेंगे ताकि इन चीज़ों को हम अडैप्ट कर सकें, बेहतर बना सकें और चेंजिंग जो मौसम है, जो मुश्किलात हैं जो इन चीज़ों के साथ इंशाअल्लाह ताला उनके लिए हम अपना पूरा निज़ाम को चेंज करना पड़ेगा, अपना इंफ्रास्ट्रक्चर को ऐसे बनाना पड़ेगा जो इस मौसम को सह सके और अपना जो एग्रीकल्चर के तरीके का अपना जो अप्रोच है उसमें भी तब्दीली ले आने पड़ेगी ताकि हम अपने किसानों को फ़ायदा भी पहुँचाए और इस चेंजिंग मौसम में अपना इकॉनमी को अडेप्ट करें। मुझे जिस प्रोग्राम का मैं सबसे ज़्यादा एक्साइटेड वो यही आपका अपना ज़मीन और अपना मकान का मंसूबा है। इसलिए उन दिनों में मैंने काफ़ी जो मुतासिर इलाके थे चाहे वो यहाँ हो या बलोचिस्तान में खुद दौरा भी किया और जिससे भी मैं मिला उनका एक ही रिक्वेस्ट था, एक ही हमसे मुतालबा था उन दिनों कि हमारे घर गिर चुके हैं, हमें घर बना दें। तो इंशाअल्लाह ताला मैं चाह रहा हूँ कि हम वो वादा पूरा करें और उस तरीके से पूरे करें ताकि उनका जो हालात है, जो उनका इकोनॉमिक स्टैंडिंग है उसको उसमें हम बेहतरी लें और जब वो ना सिर्फ उनको पक्का घर मिलेगा जो कि क्लाइमेट स्टैंडर्ड्स के मुताबिक बनाए जा रहे हैं ताकि चाहे वो सख्त गर्मी हो या सैलाब हो उनको बर्दाश्त कर सकें। साथ साथ हम हर घर को सोलर का जो मंसूबे हैं इंशाअल्लाह ताला ये 2.1 मिलियन होम्स पूरा सिंध में बन रहे हैं। पहले स्टेज में तो वो इंशाअल्लाह ताला पहले बन जाए और फिर हम उनको सोलराइज करेंगे। स्टेज इकोनॉमिक स्टैंडिंग में उनका इकोनॉमिक पावर में इजाफा, एक एसेट मिलेगा इन खानदानों को जो पहले वो ख्वाब भी नहीं देख सकते थे कि उनको एक पक्का घर भी मिलेगा और वो ज़मीन का भी मालिक बनेंगे। जब उनके पास ये एहसास होगा, ये एसेट होगा तो फिर हर साल उस एसेट में उसकी कीमत का इजाफा और उनके ऊपर होगा कि अब इस एहसास के साथ वो क्या करना चाहिए कि आने वाले नस्ल के लिए वो और उनके ऊपर होगा कि अब इस एहसास के साथ वो क्या करना चाहिए कि आने वाले नस्ल के लिए वो रखना चाहिए या अगर वो कोई कारोबार करना चाहे या वो अपना ये एग्रीकल्चर करना चाहे तो उनके पास अब एक एसेट है तो बैंक के पास जा सकेंगे कि मेरा एसेट को आप कोलैटरल में ले इनके लोन दे और उस लोन के मुताबिक अपना कारोबार कर सकेंगे, अपना एग्रीकल्चर कर सकेंगे। तो एक तरीके से ना सिर्फ एक क्लाइमेट का इस कैटास्ट्रोफी को अवॉइड करने के लिए और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए एक मंसूबा है, साथ साथ औरतों को एम्पावर करने के लिए एक मंसूबा है और गरीबों को आम लोगों को वो एहसास दिलवाना। इट्स द लार्जेस्ट एसेट ट्रांसफ़र प्रोग्राम। पहले कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो 5 मरला स्कीम दिया और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने 7 मरला स्कीम दिया। दिस इज़ द लार्जेस्ट एसेट ट्रांसफ़र प्रोग्राम इन अ जनरेशन एंड इंशाअल्लाह ताला ये मंसूबा जो सिंध से शुरू हुआ है, हम इस मंसूबा को ना सिर्फ सिंध में मुकम्मल करेंगे मगर मुल्क में पूरा मुल्क में हम इसको लेके जाएंगे। ना सिर्फ सिंध के
جو علاقے سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں، مگر اسی سیلاب میں جنوبی پنجاب کے علاقے متاثر ہوئے، بلوچستان کے علاقے متاثر ہوئے، پختونخوا کے علاقے متاثر ہوئے، اور افسوس کے ساتھ وہاں ایسے منصوبہ تو شروع نہیں. تو ہم چاہیں گے کہ ہم وہاں اس قسم کے بھی منصوبے لے کر آئیں گے. اور اس سال بھی ایک سیلاب پنجاب میں بھی ہوا تھا، مگر وہ نہ آپ کا ہمارے میڈیا کے دوستوں کی نظر آیا، نہ اتنا فوکس سیاستدانوں کی طرف، مگر وہاں بھی بہت نقصان ہوا ہے، بہت تباہی ہوا ہے. میں نے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک مانیٹرنگ ٹیم جو پنجاب کے جو سیلاب متاثر علاقے ہیں وہاں میں نے ان کو رسپانسبلٹی دیا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ان متاثر خاندانوں کو پنجاب کے سیلاب کے بھی جو لوگ متاثر ہوئے تھے ان کو بھی ہم اس قسم کے پروگرام دینا چاہتے ہیں جہاں ہم نہ صرف اپنا پارٹی کا جو نظریہ ہے وہ پورا کر سکتے ہیں، مگر ان کی قسمت تبدیل کر سکتے ہیں، اور ان مشکل معاشی حالات میں اپنے لوگوں کو، اپنے عوام کو کوئی نہ کوئی ریلیف پہنچا سکتے ہیں. اس سلسلے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جو میرے تنظیم ہے وہ ہر میں انشاءاللہ تعالی ہم نے اپنا محنت کرنا ہے، کیمپین کرنا ہے، گھر گھر جانا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوانا ہے تاکہ ہم اپنا منشور پہ، اپنا نظریہ پہ عمل کر سکے اور عوام کو اس معاشی اس مشکل وقت میں کوئی مدد دلوا سکتے ہیں. جہاں تک مجھے نظر آ رہا ہے صرف ایک سیاسی جماعت ہے جو الیکشنز کے لیے ہر وقت تیار ہوتا ہے. انفیکٹ ہم تو بہت جلدی میں ہیں کہ الیکشنز ہو جائیں اور ہم عوام کے خدمت کر سکیں. تو ایک بار پھر میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہر مشکل میں نہ صرف ہمارے ساتھ دیا، پارٹی کے ساتھ دیا، مگر اپنے عوام کے ساتھ دیا، اور انشاءاللہ تعالی یہی وجہ ہے کہ آپ الیکشنز جیتیں گے، میرے ساتھ اسمبلیز میں ہوں گے، ہم مل کے ساتھ کام کریں گے. وزیر اعظم پرویز ابروز صاحب اور اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات کی جا رہی ہے. پرویز ابروز صاحب سوال کریں گے. وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں اور بھائی جان ایک سیکنڈ رکیے گا. جو ہے آپ کی پولیٹکس پارٹی اس حوالے سے کیا موقع رکھتی ہے؟ آپ کا سوال بہت ٹائملی ہے اور مناسب ہے. ہم نے اپنا ٹائم جب وزیر خارجہ تھے ہم نے کوشش کیا کہ ہر فورم پہ اور ہر پلیٹ فارم پہ ہم فلسطین کے عوام کے نمائندگی کر سکیں، جس طریقے سے ان کو مدد اپنا کیپیسٹی میں، ہمارے اپنے مسائل بھی ہے لیکن جتنا ہم سے ہو سکے ہم نے کوشش کیا. ہمیں یہ موقع ملا کہ ہم نہ صرف G77 پلس چائنا کا جو ایک فورم ہے یونائٹڈ نیشنز پہ اس کا سربراہی بھی کر رہے تھے، مگر OIC کا جو چیئرمین جو کاؤنسل آف فارن منسٹرز ہے اس کا چیئرمین بھی ہمارے پاس تھے جب میں وزیر خارجہ تھا. تو دونوں بوتھ فورمز ہم نے ان کے جو نمائندے ہیں، ان کے جو ریپرزینٹیوز ہیں، ان کو نہ صرف بولنے کا وقت دیا، ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی کیے، اور جو ان کے کیسز چل رہی ہیں انٹرنیشنلی ان کے ساتھ پاکستان نے جتنا حمایت کر سکا یا جتنا ساتھ دے سکا اس کے ہم تفصیل بھی آپ کو کسی کو کہہ سکتے ہیں. آج کا جو صورتحال بن رہے ہیں وہ تو ابھی کا بریکنگ نیوز ہے، چینلز پہ چل رہے ہیں، اور ہم صرف آج کے حالات کے مطابق اتنا ہی کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کے عوام ہمیشہ سے تاریخ ہمارا یہ ہے کہ ہم نے فلسطین کے جو عوام ہیں ان کے ساتھ جو بھی ہم سے ہو سکا، نہ صرف اظہار یکجہتی مگر جو بھی ہم سے ہو سکا کے لیے ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. اور یہ نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی یا میرا ذاتی پوزیشن ہوگا، یہ ہر پاکستانی کا، ہر اس ملک میں رہنے والے شہری کا سوچ ہے. چیئرمین صاحب، آپ چیئرمین بھٹو نے یہ OIC بنائی وہ ان کے بولیں، تو اس وقت آپ کو یہ OIC کتنی فعال نظر آتی ہے، یا مسلم کنٹریز کے لیے یہ کتنی جس مقاصد کے لیے بنائی گئی تھی اسی مقاصد کے تحت اب بھی چل رہی ہے؟
میرے خیال میں بہت سے فورمز ہیں. اقوام متحدہ کا فورم ہے اور جو ہم نے قائد عوام نے مسلمانوں کے لیے ایک ایسا فورم بنایا تھا جس پہ ہم نے سب مل کے ایک آواز ہو کے ایشوز کو اٹھائیں. پھر وہ ہمارے اوپر ہے اور ہم سب کے اوپر ہے کہ ہم کتنا فار ان آرگنائزیشنس کو بناتے ہیں. ہم نے اپنے ٹائم پہ یہ کوشش کیا کہ جو ایشوز تھے وقت کے ان کو مناسب طریقے سے اٹھایا جائے, چاہے وہ کشمیر کا ایشو ہو, چاہے وہ اقوام متحدہ کا فورم ہو, یا وہ OIC کا فورم ہو, یا اگر میں بھارت کے سرزمین پہ تھا تو اپنا کوشش یہ تھا کہ ہم کشمیر کے عوام کا نمائندگی کریں جو کہ پورا مسلم دنیا کا ایک ایشو ہے, اور ویسے ہی پیلسٹائن کا ایشو پوری مسلم دنیا کا ایشو ہے. اب یہ کہنا کہ OIC ہو یا یونائٹڈ. میں مکیش روپیہ جیو نیوز سے ہوں. میرا ایک ہی سوال ہے کہ ابھی کچھ دیر پہلے مولانا فضل الرحمان نے پریس کانفرنس کی ہے, اس نے آپ کا نام لیے بغیر یہ کہا ہے کہ ملک تباہی کی طرف بڑھ رہا ہے, تباہی کے کنارے پہ, اور یہ جو ہے الیکشن چاہ رہے ہیں, اس پر آپ کیا کہیں؟ میرا خیال میں جو بھی جمہوری سیاستدان ہیں میرا خیال میں جو بھی جمہوری سیاستدان ہیں وہ یہی کہیں گے کہ ہر برائی کا, ہر مشکل کا حل یہی ہے کہ الیکشنز ہو, اور جمہوری پسند سیاسی جماعتیں, جمہوری پسند سیاستدان ہر مسئلہ کا حل الیکشنز میں دیکھتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اگر پاکستان کے عوام کو وہ موقع دیا جائے, جو کہ انشاءاللہ تعالی جلد ملے گا, کہ وہ اپنا ووٹ کا حق استعمال کرے, وہ اپنے نمائندے چنیں, ان نمائندے کو اپنا مسائل کے بارے میں بتایا جائے, تو بہتر ہوگا کہ وہ لوگ جو پاکستان کے عوام منتخب کر کے حکومت میں بٹھا کے ان کو ایک ذمہ داری ملتا ہے, ایک مینڈیٹ ملتا ہے, ایک لیجیٹمیسی ملتا ہے, وہ پاکستان کا نمائندگی کرتے ہوئے ان کے لیے ایک آسانی محسوس ہوتا ہے کہ جب وہ جاتے ہیں تو ان کے پاس وہ لیجیٹمیسی ہے, ان کے پاس وہ اتھارٹی ہے. اگر آپ یونائٹڈ نیشنز میں جاتے ہو تو آپ کو دوسرے لیڈرز کے ساتھ ملاقات کروانا جو ہے زیادہ آپ کو ایک آسانی محسوس ہوگا کہ آپ کو ٹائم بھی ملے گا, آپ یونائٹڈ نیشنز میں جائے, وزیر اعظم بھی جائے, پورے کیبنٹ بھی جائے, اور وہ مناسب آپ کو ملاقاتیں نہیں ملتے, تو ایک پاکستانی ہونے کے ناطے یہ ایک افسوس کی بات ہوتا ہے. تو میرے خیال میں اس قسم کی مشکلات جو آج کل ہمارا جو انٹرم حکومت ہے ان کا سامنا, اس قسم کے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہے ہیں, یہ مشکلات نہیں ہوں گے جب ایک منتخب حکومت آ کے یہ ذمہ داری سنبھالیں گے. لیکن میرا نہیں خیال کہ مولانا فضل الرحمان جیسے سیاستدان جو MRD کا موومنٹ چلایا, جو ARD کا موومنٹ کا حصہ ہے, کہ وہ ایسا کوئی بیان نہیں دے گا جو الیکشنز ہونے کے خلاف ہوگا. ہم سب جمہوری جماعتیں ہیں, اور جمہوری کارکن ہمیشہ نہ صرف الیکشن کا مطالبہ کرتے ہیں, الیکشنز کے لیے تیار ہوتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ الیکشنز جتنے جلدی ہو سکے وہ ضرور. چیئرمین صاحب, آج جو ہے خواجہ عاصم نے پریس کانفرنس کیا کہ نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم بنے گا اور تیسری بار جو ہے IMF سے عوام کو نجات دلائے گا. کیا یہ نواز شریف والے جو بات کرتے ہیں کیا یہ اسٹیبلشمنٹ یا ڈیل کا نتیجہ ہے, اس لیے یہ ایسے کہہ رہے ہیں کہ چوتھی بار نواز شریف جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی بات ہے کہ آج خواجہ آصف صاحب جو ہے وہ نظر آیا, پریس کانفرنس کیا, 15 دن بعد 20 دن بعد میاں صاحب آ رہا ہے, تو مناسب ہوگا کہ یہ پورا بوجھ جو ہے وہ میاں صاحب کا خاندان صرف نہ اٹھائے, وہ ایک پورا سیاسی جماعت کا قائد ہے, اتنا لمبا عرصہ ایگزائل کاٹ کے وطن واپس آ رہا ہے. تو خواجہ آصف صاحب کا اچھا ہوا کہ سیالکوٹ میں پریس کانفرنس ہوا, مزید ایکٹیویٹی ہونا چاہیے. جو باقی ہمارا کولیگز ہے, مجھے نہیں معلوم کہ وہ کہاں غائب ہو چکے, جو ہمارے ساتھ وزیر تھے, جو مسلم لیگ نواز کے وزیر تھے, مجھے تو وہ نظر نہیں آتے. لاہور میں ایکٹیویٹیز کرنا چاہ رہے ہیں, ناروال میں ایکٹیویٹیز ہونے چاہیے,
خوش آمدید میاں صاحب خوش آمدید کے شاکنگ تو ہوتا. ہم نے تو جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو آپ کو یاد ہوگا کہ بی بی شہید کی واپسی کے جب اعلان ہوا تو پاکستان پیپلز پارٹی کے جو تمام ڈسٹرکٹ تنظیمیں تھیں پروویژنل پروونسز کی تنظیمیں تھیں تو انہوں نے اعلان کیا بی بی کی واپسی 18 اکتوبر اور اس اعلان سے لے کے 18 اکتوبر تک آپ کو پاکستان کا نہ کوئی سڑک نہ کوئی گلی ایسے نظر آئے گا جہاں پارٹی کا پرچم نہ ہوتا. پارٹی کے کارکن ہم جشن منا رہے تھے, کیمپس لگا رہے تھے, پورا ماحول بنا ہوا تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ سارے جو سیاستدان مسلم لیگ نواز میں ہیں اور ان کے فائدے بھی لیتے ہیں, ان کے وزیر بھی بنتے ہیں, ان کے ایم این اے بھی بنتے ہیں, اب ان کا امتحان ہے, ان کا قائد آ رہا ہے. اور آئی ایم سوری ٹو سے کہ میں ایٹ لیسٹ مطمئن نہیں ہوں جس طریقے سے وہ اپنے علاقے میں نظر نہیں آ رہے ہیں. اس کے یہ ساری شکایتیں ہمارے پاس آ رہے ہیں. ہم سب چاہتے ہیں کہ سب کو کام کرنا چاہیے, محنت کرنا چاہیے, سب کو حصہ لینا چاہیے. اور اگر میاں صاحب واپس آ رہا ہے تو یہ ایک پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ہمارا تو ہمیشہ کا موقف رہا ہے کہ میاں صاحب کو واپس آنا چاہیے. مگر جو میاں صاحب کے وزیر تھے ان کو اب تھوڑا سا محنت کرنا چاہیے. تھوڑا سا میں گیا تھا نا یہاں سے پائی روڈ کراچی سے نکلا, ہمارا سی میٹنگ تھا لاہور میں, تو وہاں بھی کچھ تعزیتیں تھے. میں فیصل آباد بھی گیا, لاہور میں 2-3 دفعہ ادھر گھوم کے آیا. لیکن جس طریقے سے آپ کا پینفلیکسز ہوتے ہیں, فلیگز ہوتے ہیں, تیاریاں چلتی ہیں, وہ مزہ مجھے نہیں نظر. چیئرمین صاحب, محمد موسیٰ نیوز سے میرا آپ سے سوال ہے کہ عدالت سے سزا یافتہ میاں نواز شریف صاحب 21 تاریخ کو پاکستان وطن واپس آ رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ وہ الیکشن بھی لڑیں گے. کیا اتنی بڑی سزا جو ان کو ملی ہے وہ اتنے دنوں میں ختم ہو جائے گی کہ وہ آئندہ الیکشن بھی لڑیں گے؟ اور دوسرا میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ 150 روپے لیٹر پیٹرول تھا تو آپ ٹریکٹر پر چڑھ کر احتجاج کر رہے تھے, اب 324 روپے لیٹر ہو گیا ہے, تو اب تک آپ کی کوئی اسٹیٹمنٹ بھی اس حوالے سے نہیں آئی؟ اسٹیٹمنٹ تو شاید آئے, اب ہم ٹریکٹر افورڈ نہیں کر سکتے احتجاج کرنے کے لیے. آپ واقعی صحیح کہہ رہے ہو کہ چاہے وہ پیٹرول کی قیمت ہے, چاہے جو بھی مہنگائی اس وقت پاکستان کے عوام کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور اس پریشانی میں, اس تکلیف میں, اس دکھ میں کہ مہنگائی تاریخی سطح پہ, غربت, بے روزگاری تاریخی سطح پہ, تو پاکستان کے عوام ان کے سیاستدانوں کی طرف دیکھ رہے ہیں, ان کے قیادت کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ ہم ان کے مسائل کا اونرشپ لیں, ہم ان کا مسائل کا حل نکالیں اور ہم اپنا کام کریں. الٹا ہم کہہ رہے ہیں کہ نہیں, ہم نے الیکشن نہیں لڑنا, الیکشن آپ دور کریں, الیکشن تو ہو ہی نہ, آپ کام لے تو انٹرم گورنمنٹ سے کام لے. کیا کام لے سکتے آپ انٹرم گورنمنٹ سے؟ انٹرم گورنمنٹ کے پاس وہ اتھارٹی نہیں ہے, وہ پاور نہیں ہے, وہ سپیس نہیں ہے, وہ لیجٹمیسی نہیں ہے کہ اگر وہ ریلیف دینا بھی چاہے عوام کو وہ نہیں دے سکتے. اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ کہنا ہے کہ آپ الیکشنز کروائے, چاہے وہ پیپلز پارٹی جیتے, چاہے وہ نون لیگ جیتے, چاہے وہ فلانا ڈھمکا جو بھی جیتے, ایٹ لیسٹ وہ پاکستان کے عوام کے نمائندے ہوتے ہیں. جب پھر وہ کیبنٹ میں بیٹھتے ہیں یا اسمبلی میں بیٹھتے ہیں, آپ کا بجٹ بناتے ہیں, آئی ایم ایف سے بات کرتے ہیں, دوسرے ممالک سے بات کرتے ہیں, تو ان میں ایک احساس ہوتا ہے, وہ محسوس ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے عوام کا نمائندگی کرنا ہے, ہم نے ایسے باتیں کرنے ہیں, ایسے بجٹ دینا ہے, ایسے ڈیل بنانا ہے جس سے ہمارا عوام کو فائدہ ہو, تکلیف نہ ہو. میں سمجھتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ممکن ہے. میں نے یہ دیکھا ہے جب سیلاب آیا تھا 2022 کا, تو سب مجھے بتا رہے تھے کہ آپ کو دنیا سے پیسہ نہیں ملے گا, آپ کچھ نہیں کر سکیں گے, دنیا یوکرین میں بزی ہے, یہاں بزی ہے, وہاں بزی ہے. اور ہم نے جب محنت کیا, یونائٹڈ نیشنز کا سیکرٹری جنرل ادھر بلایا, ہم نے جب جنیوا میں کانفرنس رکھا تھا تو ہمارا اپنا اینالسٹ کا ایکسپیکٹیشن سے زیادہ ہم نے پیسہ اکٹھا کیا. صرف افسوس کی بات یہ ہے کہ مراد علی شاہ کے علاوہ کسی چیف منسٹر نے یا کوئی اور وزیر جس نے اسکیم دینا تھا کہ آپ نے یہ جنیوا میں کانفرنس کیا ہے, اب ہم نے اپنے عوام کو ریلیف پہنچانا ہے,
जितना कोऑर्डिनेशन और आपको भी मालूम है आपका एक बजट होता है, बजट के लिए अगर आप स्कीम नहीं देते हो तो फंड्स लैप्स हो जाएंगे। तो मैं खुश हूँ कि यहाँ से कुछ स्कीम्स आए थे। बेहतर ये होता कि मुल्क भर में इस किस्म के स्कीम्स आए थे ताकि हम उसका फ़ायदा ले सकें। ये ना सिर्फ सैलाब मुतासरीन को फ़ायदा पहुँचेगा, लेकिन जो घर बन रहा है उसके लिए सामान लेना है, वो सामान आप अपने मार्केट से लेते हैं, वो ख़रीदते हुए आपके अपने मईशत को फ़ायदा पहुंचाया जाता है। अगर आज मैं कह रहा हूं कि इलेक्शन स्केड्यूल ऐलान नहीं हुआ है तो इलेक्शन डेट ऐलान करें, लेकिन तब तक तो हमारा डेवलपमेंट स्कीम्स को चलने दें। मेरा ज़ाती तो फ़ायदा इसमें नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के आवाम का फ़ायदा है कि चाहे वो लोकल गवर्नमेंट का स्कीम हो, चाहे वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का स्कीम हो, अगर वो चलता रहेगा तो किसी न किसी को रोज़गार मिलेगा। कहीं ना कहीं से आपको वो कंक्रीट, वो ईंट, वो सामान लेना पड़ेगा और आपका मईशत का पाया चलेगा। इस वक्त मुआशी सूरत हाल बुरे हैं। जो काम आप कर सकते हैं, चाहे वो सैलाब मुतासरीन का काम हो, चाहे वो डेवलपमेंट काम हो, वो किसी ज़िद की वजह से रुका हुआ है। और हमारा अपील है इलेक्शन कमीशन से, इंटरिम गवर्नमेंट से कि किसी सियासी जमात के बारे में ना सोचें, आप पाकिस्तान के अवाम के बारे में सोचें। और पाकिस्तान के अवाम के जो काम के स्कीम्स है इस वक्त वो रुके हुए हैं, अगर आप इनको नहीं खोलेंगे तो आगे जाके हुकूमत, तो मैं इलेक्शन तो जीत रहा हूँ, आके मैं वही काम चलाऊँगा, लेकिन महंगाई की वजह से हर स्कीम जो है वो ना सिर्फ डिले होगा, उसका कॉस्ट भी भरेगा और नुकसान आपका डबल होगा। चेयरमैन साहब ये कहेंगे आप कामयाब फॉरेन मिनिस्टर भी रहे हैं। अभी वर्ल्ड कप चल रहा है इंडिया में सर, ना ही हमारे फैंस जो हैं उनको टिकट अलॉट किए गए या वीज़ा दिया गया इंडिया में वर्ल्ड कप देखने का, और ना ही सहाफ़ियों को। हाँ। और दूसरा सर ये भी सवाल है सर, आप हमेशा लेवल प्लेइंग फील्ड की बातें करते हैं, तो अभी आप क्या देख रहे हैं सर? क्रिकेट, जहाँ तक क्रिकेट की बात है, मैं समझता हूँ कि ये जब हम मिलके साथ हुकूमत में थे तो वज़ीर आज़म साहब ने मुझे ये ज़िम्मेदारी दिया था कि मैं उस कमेटी का सरबराही करूँ जो वो ये फ़ैसला ले कि हम वर्ल्ड कप में हिस्सा ले या ना ले। और हमने ये फ़ैसला लिया था कि पाकिस्तान डरता नहीं है, किसी मैच से भागता नहीं है, और हम अगर भारत भी जाना पड़े तो हम भारत जाएंगे, लेकिन हम मुकाबला करेंगे। ऑब्वियसली इससे तकलीफ़ हुआ होगा। दूसरी तरफ उन्होंने बड़ा मुश्किल से आपका टीम को वीज़ास दिए, और अब आप मुझे बता रहे हो कि हमारे सहाफ़ी से डरते हैं, हमारा फ़ैन से डरते हैं। मगर मैं अपने जो पाकिस्तान की टीम है उन पे भरोसा करता हूँ। मैं जानता हूँ इंशाअल्लाह ताला अच्छा चलेगा, कामयाब होंगे और खुश होके वापस आएंगे। बिलावल साहब आपका हो गया। बिलावल साहब 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं, और ये कहा जा रहा है, जैसे कि मेरे कुलीग दोस्त ने भी सवाल किया है, क्या समझते हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ वो खड़े हुए या आपके पीडीएम में ही हैं और आपके ही साथ चलेंगे, या इलेक्शन इकट्ठा लड़ेंगे या अलग-अलग लड़ेंगे? सर ये सवाल गलत कर दें, इमरान खान से इताद करेंगे या एक बार फिर पीडीएम से इताद होगा? देखो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होके इलेक्शन लड़ेंगे। हम ना पीडीएम होंगे ना पीटीआई होंगे, हमने तो पीपल्स पार्टी होके, मेरे अपने उम्मीदवार है, मेरा अपना जमात है, मेरा अपना नज़रिया है, मेरा अपना मंशूर है, तो उस बुनियाद पे हम लड़ेंगे। जहाँ तक मियाँ साहब की वापसी की बात है, मैंने पहले भी ये कहा, ये पीपल्स पार्टी का बहुत पुराना हमारा एक मुतालबा है, तो इसलिए पीपल्स पार्टी बहुत खुश है कि मियाँ साहब वापस आ रहा है। और हम समझते हैं कि पाकिस्तान की सियासत के लिए बहुत ज़रूरी है कि सब आके अपना ज़िम्मेदारी संभाले, अपना रोल प्ले करे पाकिस्तान की तरक्की में। जहाँ तक इत्तेहाद की बात है, मैं रीइटरेट करना चाहूँगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि हमने अपने बलबूते पे, अपने निशान पे जगह जगह लड़ना है। जहाँ तक आपका सवाल पीटीआई के साथ इत्तेहाद का है, जब तक पीटीआई से वो मई 9 में मुलव्विस जो थे लोग वो माइनस नहीं होते, तब तक काफ़ी मुश्किल होगा और हम इस पर सोच भी नहीं सकते हैं। लेकिन अगर मई 9 में जो मुलव्विस थे वो माइनस हो जाते हैं तो एक अलग सियासी
सूरत हाल बन जाएगी। चेयरमैन साहब, नवाज सोलह की आवाज़ की सर, मुल्क में जो इलेक्शन की सूरत है वो बिल्कुल गैर यकीनी है, सियासतदान भी उससे मुतमिन नहीं है। आप क्या समझ रहे हैं कि जनवरी तक इलेक्शन हो जाएंगे? अगर नहीं होंगे तो उसमें आप किसको जिम्मेदार ठहराते हैं? हम सब जिम्मेदार होंगे अगर खुदा न खास्ता किसी वजह से नहीं हुआ, मगर इंशाल्लाह इलेक्शंस होंगे। जो भागना चाह रहे हैं, जो भागने की कोशिश कर रहे हैं, उनको इलेक्शंस में अंदाज़ा होगा कि इनका भागना उनका नुकसान में गया है, उनका हक में नहीं गया है। जहाँ तक इलेक्शन डेट है, हम समझते हैं कि ये इलेक्शन कमीशन का ज़िम्मेदारी है कि वो इलेक्शन डेट ऐलान करे, और पीपल्स पार्टी का रिक्वेस्ट इलेक्शन कमीशन से है कि वो जल्द अज जल्द अगर इलेक्शन डेट देते हैं तो पाकिस्तान के अवाम में जो जिस कन्फ्यूजन का आपने जिक्र किया, वो कन्फ्यूजन ख़त्म हो जाएगा। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनकी जानिब से कहा गया कि हर मसले का हल इलेक्शन है। नवाज शरीफ की वतन वापसी पर नून लीग की तैयारियों से मैं मुतमईन नहीं हूँ, और मजीद ये भी कहा गया कि इलेक्शन वक्त पर होंगे, और अगर वक्त पर ना हुए तो हम सब उसके जिम्मेदार होंगे, और मुस्लिम लीग नून को इस्तकबाल करने के हवाले से मजीद अभी तैयारी करना होगी।